ربیع النور شریف کے دوران ہونے والے تمام اجتماعات میں جنس ہو سکے اور سارا مہینہ سبز پرچم ساتھ لایا کریں، تو اس کی بھی ترکیب کریں۔ بارہویں شب کی امیر اہل سنت نے ترغیب دلائی، تو ظاہر اسلامی بھائی نے اپنے گھروں میں ہی اور مرحبا مدنی چینل ملا ہوا ہے۔ پھر جو بارہویں تاریخ پر جلوس میلاد کی ترغیب ہے، جو کہ اسلامی بھائیوں کے لیے، اسلامی بہنوں نے تو گھروں میں رہنا ہے۔ اب سننے میں یہ آیا ہے کہ اسلامی بہنیں بھی بعض جو ہیں جلوس دیکھنے کے لیے آ جاتی ہیں یا لائٹنگ دیکھنے کے لیے آ جاتی ہیں، گلیوں کی ڈیکوریشن سجاوٹ دیکھنے کے لیے آ جاتی ہیں۔ یہ درست نہیں ہے۔ جب نماز کے لیے حکومے کے مسجد میں نہیں، گھر میں نہیں، اندر کمرے کے اندر پڑھیں افضل ہے، تو جلوس دیکھنے کی کس نے اجازت دے دی؟ اللہ تبارک و تعالی ہم پر کرم فرمائے اور بارہویں شریف کی خوشیاں ہمیں شریعت کے مطابق، امیر اہل سنت جیسے چاہتے ہیں اس کے مطابق منانے کی توفیق عطا فرمائے۔ تم دعوت اسلامی کو جانتے ہو کیا ہے؟ مدنی چینل الحمدللہ سنتوں پر ایسے پروگرام پیش کر رہا ہے جس سے ہماری نئی نسل بہت مستفید ہو رہی ہے۔ مدنی چینل، میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ جو حالات ہیں اور جس طرح میڈیا جس روش پہ جا رہا ہے، اس میں مدنی چینل کو میں سمجھتا ہوں ایک بار کی طرح ہے، خوشبو کے خوشگوار جھونکے کی طرح ہے۔ مدنی چینل ایک مؤثر چینل ہے جس نے نوجوان نسل کو جو گمراہی کی طرف جا رہی تھی ان کے عقائد درست کرنے میں اور ہر حوالے سے اہم خدمت سمجھ کر جو یہ چلایا جا رہا ہے۔ میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس چینل کو اور امیر اہل سنت کو مزید ترقی عطا فرمائے گا، کہ ان سے جو ہے وہ ایک، نہ صرف یہ کہ ایک جو امت مسلمہ ہے اس کا جو بیسک، اس کی جو زندگی کے بنیادی اصول ہیں، ان سے لوگ ان کو میڈیا کے ذریعے اور جدید میڈیا کے ذریعے، الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے جو ان کو اس سے آشنائی ہو رہی ہے۔ امیر اہل سنت کو صحت دے اور یہ جو سلسلہ، یہ جو قافلہ چل رہا ہے مدنی چینل کے سلسلے میں، اللہ اس کو اپنی منزل مقصود تک پہنچائے۔ فیضان ہے، فیضان ہے، میلاد کا فیضان ہے، فیضان ہے۔ مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ۔ سب جھوم جھوم کے کہو سرکار آ گئے، سب جھوم جھوم کے کہو سرکار آ گئے، دونوں جگہ کے مالک و مختار آ گئے۔ فیضان ہے، فیضان ہے، میلاد کا فیضان ہے، فیضان ہے، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ۔ خوشیوں کے لمحات آ گئے، دیوان جھوم اٹھے، خوشیوں کے لمحات آ گئے، دیوان